नांदेड़ के चौक इलाके में वाक़ क़दीम दरगाह हज़रत यतीम शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स व संदल हर साल 29 ज़िलहज को हज़रत सैयद ज़ियाउल हसन क़ादरी सज्जादा नशीन व मुतवल्ली दरगाह की निगरानी में मनाया जाता है। इस साल 18 जुलाई 2023 बरोज़ मंगल को उर्स मनाया गया। साय पहर 3:30 बजे हज़रत यतीम शाह के दादा पीर हज़रत सैयद शाह इस्माइल क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह मुल्तानी अलगौरी को इस दरगाह के सज्जादा नशीन व मुतवल्ली हज़रत सैयद शाह मुर्तज़ा क़ादरी मुजाहिद की मौजूदगी में संदल चढ़ाया गया। बाद नमाज असर सैकड़ों मोतक़दीन, मुरीदीन और ज़ायरीन की मौजूदगी में हज़रत यतीम शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह के संदल की तक़रीब अमल में आई। मुरासिम उर्स व संदल डॉक्टर हज़रत सैयद शाह ज़ियाउल हसन क़ादरी अल मुल्तानी, खलीफा अकबर व जानशीन हज़रत सैयद शाह सिराजुल हसन क़ादरी अल मुल्तानी ने अंजाम दिए। इहाते दरगाह में वाक़ खादिम दरगाह हज़रत मिस्किन शाह को भी इस वक्त संदल चढ़ाया गया। तकरीब संदल के बाद ज़ायरीन के लिए ताम का नज़्म रखा गया था। बाद नमाज इशा महफिल समा का भी इनेकाद अमल में आया। 19 जुलाई बरोज़ चारशंबा बाद नमाज इशा इहाते दरगाह में नातख्वानी की महफिल मुनक़िद की गई है, जबकि 20 जुलाई बरोज़ जुमेरात बाद नमाज मगरिब चरागा होगा। हज़रत यतीम शाह जिनका असल नाम शमशुद्दीन था, वो एक मजज़ूब बुजुर्ग थे। नांदेड़ में सिलसिला क़ादरिया के बुजुर्ग हज़रत सैयद शाह अकबर क़ादरी और मुल्तानी के वो और उनके वालिद बुजुर्गवार मुरीद ख़ास थे। हज़रत यतीम शाह रहमतुल्लाह अलैह के वालिद ने इन पीर व मुर्शदीन से औलाद के लिए दुआ की दरख्वास्त की थी। चुनांचे हज़रत शाह अकबर क़ादरी और मुल्तानी की दुआओं के तुफ़ैल हज़रत यतीम शाह रहमतुल्लाह अलैह की विलादत हुई थी। इसी तरह जामिया निज़ामिया हैदराबाद के बानी और जय्यद आलिम दीन हज़रत अनवारुल्लाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह फ़जीलत जंग यार की विलादत हज़रत यतीम शाह रहमतुल्लाह अलैह की दुआओं से हुई थी। चुनांचे आज भी जामिया निज़ामिया के फ़ारिग़ीन बसद अक़ीदत व एहतराम आपकी ज़ियारत के लिए आते हैं। तक़रीब उर्स में सैकड़ों मुहिब्बान औलिया के अलावा हज़रत सैयद शाह मुर्तज़ा क़ादरी, जनाब सैयद शाह शुजात हसन क़ादरी, इंजीनियर हज़रत मुफ्ती मोहम्मद शमसुद्दीन सिद्दीक़ी, हैदराबाद से हज़रत मुफ्ती वहीदुद्दीन कामिलुल फ़िक़्ह जामिया निज़ामिया ने भी शिरकत फरमाई और उम्मत मुस्लिमा के फ़लाह के लिए दुआएं की। तक़रीब उर्स के कामयाब इनेकाद पर हज़रत डॉक्टर सैयद ज़ियाउल हसन क़ादरी ने तमाम मोतक़दीन, मेहमानों, वॉलंटियर्स और ज़ायरीन के ताउन का शुक्रिया अदा किया। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अस्सलामु अलैकुम। सरज़मीन नांदेड़ में बेशुमार बुज़ुर्ग आसूदा ख़ाक हैं। हमारे शहर के सबसे पहले बुज़ुर्ग जो नांदेड़ तशरीफ़ लाए थे तबलीग दीन के सिलसिले में, वो हैं हज़रत कामिल दाद शाह वली रहमतुल्लाह अलैह। उसके बाद भी जो है कई बुज़ुर्ग यहाँ आते रहे और उन्होंने अपना दीनी काम किया, लोगों में जो है भाईचारगी का दर्स दिया, इस्लाम को सही अंदाज में पेश किया और आज भी हम लोग उन्हें उनके उर्स के मौके पर याद करते हैं। हज़रत यतीम शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह ये जो है मुतवस्सितीन में बुज़ुर्गों में आपका शुमार होता है नांदेड़ के। आप इस खाकसार के चौथी पुश्त के बुज़ुर्ग हज़रत शाह अकबर क़ादरी अल मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद ख़ास थे और ज़िंदगी भर वो आप ही के क़रीब रहे और इनसे इतनी मोहब्बत थी कि वो उनके पीरो मुर्शद की जो अहलिया मोहतरमा यानी इनकी पीरानी माँ थी, अगर वो खाना बनवा कर भेजती तो वो वही खाना नोश फरमाते थे। अगर कोई दूसरा बनवा कर भेजता तो जो है वो वापस कर दिया करते थे। तो एक उसमें जो हज़रत की एक ख़ास जो है वो थी बरकत थी। तो हज़रत यतीम शाह क़ादरी अपने पीरो मुर्शद के ही इहाते में जो है रहा करते थे, रिहाइश पज़ीर थे और वो इब्तिदा ही से मजज़ूब थे। तो उनके बारे में कहा जाता है कि उनके वालिद मोहतरम यानी हज़रत यतीम शाह क़ादरी के वालिद मोहतरम को औलाद नहीं थी, तो उन्होंने अपने पीर मुर्शिद हज़रत शाह अकबर क़ादरी से दुआ के लिए कहा था और उनसे अर्ज़ किया था कि अगर मुझे लड़का तवल्लुद होता है तो मैं हज़रत की खिदमत में जो है लाकर छोड़ दूँगा। और फिर ऐसा हुआ कि हज़रत यतीम शाह तवल्लुद हुए और होश संभालने के बाद उन्होंने अपने पीरो मुर्शिद की खिदमत में उन्हें लाकर छोड़ दिया और तमाम उम्र जो है वो उन्हीं के जो है रिहाइश गाह में रहे। हर साल हम उन्हें 29 ज़िलहज को हज़रत का उर्स मनाते हैं
اور اس عرس میں ہمارے ملت اسلامیہ کے علاوہ دوسرے اقوام کے لوگ بھی شامل ہوتے ہیں، اور بہت ہی ایک ہم بھائی چارگی کا جو ہے درس جو اس عرس سے جاتا ہے، اور اس کے تعاون کرنے والوں میں بھی تمام معتقدین اور دوسرے حضرات ہیں جو بڑھ چڑھ کر جو ہے عرس کی سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں اور عرس کو جو کہ تقاریب کو جو ہے کامیاب بناتے ہیں۔ تو سب سے پہلے عرس کی ابتدا یوں ہوتی ہے کہ بعد نماز ظہر عرس یہاں سے ان کے دادا پیر حضرت شاہ اسماعیل قادری الملتانی رحمۃ اللہ علیہ، جو ناندیڑ میں ہی ابھی اسے محل مشائخین اب اسے سیدان کے نام سے جانا جاتے ہیں، وہ وہاں پر آپ آرام فرما ہے، وہاں جاتا ہے اور انہیں جو ہے سندل چڑھایا جاتا ہے، اور اس کے بعد واپسی میں نماز عصر کے بعد حضرت یتیم شاہ صاحب کو سندل چڑھایا جاتا ہے۔ حضرت شاہ اسماعیل قادری تقریباً 8ویں اور 9ویں پشت میں حضرت ابو الفتح شمس الدین ملتانی بادشاہ قادری الملتانی الغوری سے ان کا جو ہے نسب ملتا ہے۔ حضرت ملتانی بادشاہ قادری بیدر میں آرام فرما ہے، اور ان کے بھی جو ہے کئی کرامات ظاہر ہوتی ہیں، اور کثیر تعداد میں جو ہے معتقدین ان کے زیارت کے لیے آتے ہیں۔ میں تمام معتقدین کا، مریدین کا ممنون ہوں کہ انہوں نے اس تقریب عرس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور تعاون کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر عظیم دے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت سید شمس الدین یتیم شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس میں ہم لوگ جو جمع ہیں، یہ اس کے سارے انتظامات، سال بھر اس بارگاہ کے انتظامات، یہاں پہ جو تقریبات ہوتی ہیں ان سب کے انتظامات اور عرس کے انتظامات یہاں کے سجادہ نشین ڈاکٹر سید ضیاء الحسن صاحب یہ انجام دیتے ہیں۔ ان سے پہلے ان کے والد حضرت سراج الحسن صاحب جو پیشے سے وکیل رہے ہیں وہ انجام دیتے رہے۔ اس طریقے سے یہ نسل در نسل یہاں کے سجادہ ہیں، اور سارے انتظامات انہی کے ذریعے سے ہوتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ سید حضرات یہ ان انتظامات کی طرف توجہ فرماتے ہیں، اور ہم کو ان سید حضرات سے فیض لینے کا موقع ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو ان سے فیض لینے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ آج اللہ تعالیٰ کے ایک انتہائی مقرب ولی حضرت سید شمس الدین یتیم شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کے ضمن میں اللہ تعالیٰ نے یہاں ہمیں جمع ہونے کی توفیق نصیب فرمائی۔ یہ تقریباً 200 سال پہلے کے ایسے مجذوب بزرگ ہیں جنہوں نے نکاح نہیں فرمایا، مجرد رہے، اور ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اس کا قرب حاصل کرنے میں آپ نے گزار دی۔ حضرت سید شمس الدین یتیم شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کی ایسے تو بہت ساری کرامات ہیں، لیکن ایک جو بڑی مستند کرامت ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے ظاہری حیات کے دوران ایک خاتون جن کے اولاد نہیں ہو رہی تھی بہت دنوں سے، انہوں نے آپ کے پاس کچھ میوے بھجوائے اور ان سے کہا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ان کو اللہ تعالیٰ اولاد سے سرفراز فرمائے۔ یہ خاتون کوئی معمولی خاتون نہیں تھیں، یہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے خاندان کی بہو تھیں، جو بعد میں شیخ الاسلام امام محمد انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ بنی۔ انہوں نے جیسے ہی دعا کے لیے درخواست کروائی، حضرت نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی، اور اس کے بعد یہ کہلوا بھیجا، پیغام بھیجا کہ اس مبارک خاتون سے کہہ دینا کہ انشاءاللہ فرزند ہوگا، حافظ قرآن ہوگا، محافظ علوم فرقان ہوگا۔ یعنی ہم کو یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوبین کو بعض باتیں بتلا دیتا ہے۔ یہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ذاتی علم صرف اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے، اور اللہ تعالیٰ انبیاء کو اور غیر انبیاء کو بھی، اولیاء کو بھی بعض علوم سے سرفراز فرماتا ہے۔
حضرت کی اس اطلاع کے بعد چند دنوں کے بعد وہ خاتون اللہ کے فضل سے حاملہ ہوئیں، اور اس کے بعد آپ نے دوران حمل میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو خواب میں قرآن پاک پڑھتے ہوئے دیکھا۔ سرکار نے اپنی زیارت سے بہت سوں کو مشرف فرمایا ہے، لیکن سرکار کو تلاوت کلام پاک کرتے ہوئے دیکھنا یہ امام محمد انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ کا خصوصی شرف ہے۔ بعد میں جو فرزند تولد ہوئے وہ انتہائی کم عمری میں حافظ قرآن بنے، اور اس کے بعد انہوں نے تقریباً 28 سال کی عمر میں حیدرآباد میں مدرسہ نظامیہ کی بنیاد رکھی، جو بعد میں جامعہ نظامیہ کہلایا، اور تقریباً 152 سال سے ابھی تک یہ جامعہ جاری ہے۔ آج وہاں سے تقریباً 50 مفتی ہر سال فارغ ہوتے ہیں اور دنیا کے کونے کونے میں پہنچتے ہیں۔ ایسے سینکڑوں لوگوں کو معیاری علوم دین پہنچانے کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے حضرت امام انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ کو بنایا۔ جامعہ نظامیہ والوں کی حضرت سید شمس الدین یتیم شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ سے بڑی خاص عقیدت ہے۔ اس کی وجہ سے جامعہ کے حضرات جب کبھی بھی ناندیڑ حاضر ہوتے ہیں تو حضرت سید شمس الدین یتیم شاہ ولی کی بارگاہ میں ضرور حاضری دیتے ہیں۔ آپ کا فیض آج بھی جاری ہے۔ آج آپ دیکھیے کہ ہمارے درمیان جامعہ سے تقریباً 31 سال پہلے جنہوں نے مفتی کا امتحان کامیاب کیا تھا، جنہوں نے جامعہ نظامیہ میں مدرس کی خدمات انجام دی ہیں، جو بعد میں عصری مدرسے کے ہیڈ ماسٹر بھی رہے ہیں، ایسی معناش شخصیت حضرت علامہ قاضی وحید الدین صاحب دامت برکاتہم العالیہ آج کے اس عرس میں شریک رہے ہیں۔ یہ ہمارے لیے خوشیوں کو دوبالا کرنے والی بات ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اہل ناندیڑ کو بشمول میرے حضرت سید شمس الدین یتیم شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کی اللہ تعالیٰ سے جو قربت ہے اس کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرما، ان کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا رب العالمین ہماری تمام دعاؤں کو اپنے تمام محبوبین کے صدقے میں قبول و منظور